خلائے شام گلبرگہ میں رہنے والوں کو خلا خالی کرنے کی فائنل وارننگ، ڈپٹی کمشنر گلبرگہ نے جاری کیا پریس نوٹ۔ ڈپٹی کمشنر گلبرگہ بی شرف نے آج ایک اخباری بیان جاری کرتے ہوئے تاریخی خلائے شام گلبرگہ کے ساکنان کو خلے سے مکانوں کا تخلیہ کرنے کی خطی نوٹس دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مفاد عامہ کے تحت دائر کی گئی ریٹرزی کی سماعت کرتے ہوئے کرناٹک ہائی کورٹ بنگلور نے 30 جنوری 2020 کو فیصلہ دیتے ہوئے محکمہ آثار قدیمہ کے تحفظ کے قوانین 1958 کے مطابق خلائے گلبرگہ میں موجود 282 مکانات کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے ان کا تخلیہ کروانے کا حکم دیا تھا۔ کرناٹک ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق قلعہ گلبرگہ کے ساکنان کو 31 جنوری تک مکانوں کا تخلیہ کرنے کی اخبارات کے ذریعے ہدایت دی گئی تھی، لیکن تاحال قلعہ گلبرگہ کے ساکنان نے مکانوں کا تخلیہ نہیں کیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر گلبرگہ نے انتباہ دیا ہے کہ قلعہ گلبرگہ کے ساکنان اس اخباری بیان کی اشاعت کے بعد اپنے مکانوں کا فوری تخلیہ کریں، ورنہ ضلع انتظامیہ کو انہدامی کارروائی کرنے پر مجبور ہونا پڑے گا اور انہدامی کاروائیوں کا مکمل خرچ بھی غیر قانونی مکان مالکان سے وصول کیا جائے گا۔ گلبرگہ سے اے ٹی وی نیوز کے لیے آیت اللہ سرمست کی رپورٹ۔